ایزی پیسہ والوں کی کیش بیک آفر کا حکم. عبدالباسط کرک سے پوچھتے ہیں کہ ایزی پیسہ والے دوسرے نیٹورکس کے ذریعے کے لیے جو کیش بیک آفر دیتے ہیں، کیا یہ ناجائز ہے؟ اگر ان کا مقصد یہ ہے کہ ایزی پیسہ میں اکاؤنٹ کھل جاتا ہے آپ 2000-3000 روپے کا، اور پھر آپ جب چاہیں وہ 3000 روپے واپس لے لیں اور اس کے عوض میں آپ کو کچھ کال فری مل جاتی ہیں، تو اگر یہ صورتحال کے بارے میں آپ پوچھ رہے ہیں تو یہ جائز نہیں ہے، کیونکہ یہ ایسے ہی آپ نے ایزی پیسہ والوں کو قرضہ دیا 2000-3000، اور جب چاہیں وہ قرضہ لے لیں اور اس کے عوض میں آپ اتنی کالیں بھی آپ نے وہ لے لیں تو وہ سود کے حکم میں ہوں گی، قرضے پر نفع نہیں لے سکتے آپ.